السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ دوستو، اکثر کئی دوست یہ شکایت کرتے ہیں کہ رات کو سوتے وقت بازو سو جاتے ہیں اور جون سا حصہ نیچے ہو وہ سن ہو جاتا ہے، بازو، ہاتھ، ٹانگ، پھر درد بھی ہوتی ہے۔ تو یہ اعصابی کمزوری کی علامت ہوتی ہے، ذہنی ٹینشن بھی ہو سکتی ہے۔ تو اس کے لیے آپ کو میں دو دوائیاں جو ہیں وہ بتلا رہا ہوں، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے یہ مسئلہ آپ کا حل ہو جائے گا۔ پہلی دوائی جو ہے وہ کالی فاس ہے، 3x ہے، 4 گولیاں دن میں 3 کھانے کے بعد لینی ہے آپ نے، یہ جرمن کی لینی ہے، کالی فاس 3x، 4 گولیاں دن میں 3 کھانے کے بعد۔ دوسری دوائی جو ہے وہ ریسٹاکس 200 تاک کی لینی ہے، یہ بے شک آپ مسعود کمپنی کی لے لیں، یہ 2 لینے ہیں صبح کے وقت نماز پڑھنے کے بعد خالی پیٹ۔ تو دوستو، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے، لائک کریں، کمنٹس کریں، اس کے علاوہ ہمارا آپ سے کوئی مطالبہ نہیں ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔